کے نطق رسالت کے سلسلے، بھئی قربانیوں کے شوق شہادت کے سلسلے، اس گھر میں روشنی ہے محمد کے نور سے، بھئی کعبہ دکھائی دیتا ہے دیکھیں جو دور سے، اور خود رب لم یزل کا یہ گھر انتخاب ہے، سجدہ گہے ملک ہے فضیلت مآب ہے، بے مثل ہر مکین مکان لا جواب ہے، اس گھر سے کٹ کے جینا فقط ایک عذاب ہے، مرکز یہ ایک گھر ہے ہر ایک انقلاب کا، یہ گھر ہر ایک رخ سے امیبو تراب کا، یہ گھر ہر ایک رخ سے امیبو تراب کا، اعجاز ہے رسول کا قرآن کا انقلاب، جاری ہے اہل بیت سے ایمان کا انقلاب، ہاں آگہی کا علم کا عرفان کا انقلاب، افضل ہے سب سے شاہ شہیداں کا انقلاب، شبیر تیری ذات بھی ایک انقلاب ہے، عاشور کی وہ رات بھی ایک انقلاب ہے، روشن مثال حر سے اسی انقلاب کی، روشن مثال حر ہے اسی انقلاب کی، حر نے کلید پائی ہے جنت کے باب کی، حر پہ کھلی جو ساری حقیقت سراب کی، صدیاں تمام ہو گئیں پل میں عذاب کی، دل منقلب تھا خون میں اترا تھا انقلاب، ایک دل نہیں تھا حر کا سراپا تھا انقلاب، یہ انقلاب تشنہ دہاں کا نظام ہے، وہ پھٹ رہی ہے دشت میں وہ اجتہام ہے، جاری نفس نفس میں خدا کا کلام ہے، اکبر کی دی اذان یہ اعلان عام ہے، بیعت طلب کرے گا نا اب حشر تک یزید، متعون تجھ کو کرتا رہے گا فلک یزید، سورج چڑھا زمین سے ملا نہ سکا نگاہ، حدت سے ریت دشت بلا کی ہوئی سیاہ، فوج یزید اتنی کہ اللہ کی پناہ، اور تین دن سے پیاسی یہاں مختصر سپاہ، جلنے لگا خود آگ میں پانی فرات کا، جلنے لگا خود آگ میں پانی فرات کا، دہشت سے سانس رکنے لگا کائنات کا، اصحاب نے حسین پہ خود کو کیا فدا، تکتے ہیں آسمان کو فرزند مرتضیٰ، عباس چاہتے ہیں کہ پہلے ہوں وہ فدا، زینب کا دل کہ اون و محمد کریں قضا، بیتاب سب ہیں مرنے کو زہرا کے لال پر، کیسا پڑا ہے وقت محمد کی آل پر، کہتے تھے ہاتھ باندھ کے ہم شکل مصطفیٰ، مرنے کی اب ملے علی اکبر کو بھی رضا، بابا ہو مجھ سے آل کے مرنے کی ابتدا، دیکھیں گے رن میں آپ بھی بیٹے کا حوصلہ، قدموں پہ باپ کے چوہی خود کو گرا دیا، اکبر کو تب حسین نے اس نے بغا دیا، پھر یوں ہوا کہ لیلہ کا مہتاب چھپ گیا، بیٹے نے گر کے گھوڑے سے دی باپ کو صدا، قرآن خیمہ گاہ میں تھا واہ مصیبتا، برچی کا پھل حسین کے بچے کے دل میں تھا، پھر دی صدا حسین کو فریاد یا امام، ہے وقت آخری میری امداد یا امام، پہنچے قریب اکبر مہرو کے شاہدی، اکبر کے خون سے ترتی لرستی ہوئی زمین، بے سد پڑا تھا خاک پہ گل رخ و مہجبی، یوں یوں لگ رہا تھا نبضیں تھیں جیسے رکی ہوئی، نئے نور جیسے ہو گئیں آنکھیں حسین کی، گھٹنے لگیں تھی سینے میں سانسیں حسین کی، پیوستہ سینہ علی اکبر میں تھی سنا، گریا کنا زمین تھی روتا تھا آسمان، گرنے کو کربلا میں تھی بے آب بجلیاں، کیا ہے عجیب سبت پیغمبر کا امتحان، سینے پہ ہاتھ رکھا چہے مشرقین نے، اور برچی کا پھل نکالا تڑپ کر حسین نے، برچی کا پھل جو نکلا اکبر گزر گئے، تسبیح کے جیسے ٹوٹ کے دانے بکھر گئے، پل کو لگا کہ جان سے شہے بہرو مر گئے، دشت بلا میں 400 اڑنے شرر لگے، لٹوا دی کربلا میں کمائی حسین نے، اور کڑیل جوان کی لاش اٹھائی حسین نے، ہم شکل مصطفیٰ کا بدن تھا لہو میں تر،
خیمے میں لاش آئی تو پھٹنے لگے جگر، کہتی تھی ماں جوان میرے کس کی لگی نظر، آل رسول لاش آئے اکبر پہ نوح اگر، لگتا تھا کربلا میں تھی خوشبو رسول کی، زینب کے سر سے گر گئی چادر بطول کی، اور اب وقت لے گا زینب کبرا کا امتحان، تاریکیوں میں ڈوبے گا اب جیسے سب جہاں، سینے میں ریگ زار کے ہوگا لہو رواں، لکھے گا وقت اون محمد کی داستان، چہروں پہ چاند تاروں کے سہرے سجائے گی زینب جب اپنے پھولوں کے لاشے اٹھائے گی، راوی کے ہاتھ شل ہے تو معوف ہے دماغ، زینب کو اپنی روح پہ کھانا ہے اب یہ داغ، لٹ جائے چاہے فاطمہ زہرا کا سارا باغ، مقصد ہے بجھنے پائے نہ اسلام کا چراغ، بھائی پہ اپنی نسل بہن نے نثار کی، اب عمر ماں کی آئی تھی بچوں سے پیار کی، اور زینب کا امتحان ہے یہ زینب کے دونوں لال، ہاں اپنی ماں کی جان ہیں یہ زینب کے دونوں لال، رن میں کڑی کماں ہیں یہ زینب کے دونوں لال، والفجر کی اذان ہیں یہ زینب کے دونوں لال، پروان چڑھ رہے تھے یہ کس دن کے واسطے، ارے زینب نے ان کو پالا تھا اس دن کے واسطے، دکھیا کی آرزو ہیں یہ زینب کے دونوں لال، کیا محو گفتگو ہیں یہ زینب کے دونوں لال، خود اپنے رو برو ہیں یہ زینب کے دونوں لال، کوثر کی آبرو ہیں یہ زینب کے دونوں لال، صحرا کی طرح خشک زبانیں لیے ہوئے، اپنی ہتھیلیوں پر ہتھیانے لیے ہوئے، بے مثل بے عدیل ہیں زینب کے دونوں لال، تاج سرے خلیل ہیں زینب کے دونوں لال، کوثر ہیں سلسبیل ہیں زینب کے دونوں لال، فولاد کی فصیل ہیں زینب کے دونوں لال، یہ بھی نثار ہوں گے شہ مشرقین پر، زینب انہیں کرے گی تصدق حسین پر، آئینۂ حیات ہیں زینب کے دونوں لال، ہاں فاتح فرات ہیں زینب کے دونوں لال، خود میر کائنات ہیں زینب کے دونوں لال، سر تپا حیات ہیں زینب کے دونوں لال، سیراب ہوں گے رن میں یہ جام الست سے، نا آش نہ ہیں دونوں یہ لفظ شکست سے، اور اس سن میں باشعور ہیں زینب کے دونوں لال، ماں کی نظر کا نور ہیں زینب کے دونوں لال، ہاں کربلا میں تور ہیں زینب کے دونوں لال، کس شان سے ظہور ہیں زینب کے دونوں لال، پیاسے ہیں دیکھنے کو زمانے کے واسطے، بھائی جبریل آئیں پانی پلانے کو واسطے، معصوم نور عین ہیں زینب کے دونوں لال، ٹوٹے دلوں کا چین ہیں زینب کے دونوں لال، دنیا کا زیب و زین ہیں زینب کے دونوں لال، اب صدقہ حسین ہیں زینب کے دونوں لال، دو چاند ہیں زمین پہ وفا کے لباس میں، اب موت سے لڑیں گے قضا کے لباس میں، بے مثل ایک یقین ہیں زینب کے دونوں لال، روشن چراغ دین ہیں زینب کے دونوں لال، رب کی طرح حسین ہیں زینب کے دونوں لال، ہر عہد کے امین ہیں زینب کے دونوں لال، ثابت قدم رسول کے ایمان کی طرح، اور کرتے ہیں یہ کلام بھی قرآن کی طرح، اور جرأت کا آسمان ہیں زینب کے دونوں لال، پانی پہ حکمران ہیں زینب کے دونوں لال، ہمت کی داستان ہیں زینب کے دونوں لال، والعصر کی اذان ہیں زینب کے دونوں لال، اعلان ہیں یہ دونوں شکست یزید کا، ہے لفظ ان کے واسطے چھوٹا شہید کا، اور زینب کا اعتبار ہیں زینب کے دونوں لال، قرآن کا اختصار ہیں زینب کے دونوں لال، مظلومیت کا وار ہیں زینب کے دونوں لال، اور مرنے کو بے قرار ہیں زینب کے دونوں لال، لغزش نہیں ہے ذرہ برابر بھی پاؤں میں، بھئی جائیں گے مرنے ماں کی دعاؤں کی چھاؤں چھاؤں، اور پیاسے ہیں تین روز سے زینب کے دل کے چین، اصغر ہیں اس طرح میں خاموش ہیں حسین، رخصت کا وقت آیا ہے ہونے لگے ہیں بین، پہنے لباس مرنے کا معصوم نور عین، روشن ہیں چہرے سورہ والنجم کی طرح، اور با عزم ہیں حسین کے ہی عزم کی طرح، زینب نے دونوں بچوں سے پھر یوں کیا کلام، اب اس کے بعد دونوں ہو تم صدقہ امام، ثابت کرو گے رن میں
کہ مولا کے ہو غلام، زندہ رہے گا تم سے نبی کا خدا کا نام، مانگی دعائیں ایسے ہی خوشبخت کے لیے، پالا تھا میں نے تم کو اسی وقت کے لیے۔ دیکھو رن میں ہٹے نہ لمحے کو پیچھے کبھی قدم، بنت علی نے دی ہے تمہیں دودھ کی قسم، میں شاد ہوں جو اون محمد کے سر قلم، ماں ہوں میں دو شہیدوں کی شبیر کی قسم، بھائی بہن کی کوکھ اجڑنے کا وقت ہے، بچوں تمہارا ماں سے بچھڑنے کا وقت ہے، سیراب ہوگے خلد میں تم دونوں نونحال، مرنا ہے اب حسین پہ دیکھو رہے خیال، میری نظر کا نور ہو تم دونوں میرے لال، خون میں رواں ہے شیر و علی کا سبھی کمال، تازہ کرو گے خیبر و خندق کی یاد کو، سمجھو گے تم نماز کی طرح جہاد کو، دی مانے دونوں بچوں کو عاشور کی قسم، چوما پھر ایک بار انہیں سر تپا قدم، رونے لگے یہ دیکھ کے خیمے میں سب حرم، عباس نے سروں پہ کیا سایہ علم، جھولے سے شیر خار نے خود کو گرا دیا، فضا نے بڑھ کے خیمے کا پردہ اٹھا دیا، بچے ہوئے جو خیمے سے اکبار الوداع، جنت سے آئے کرنے کو سرکار الوداع، کہتے تھے غش میں عابد بیمار الوداع، ماں بولی میرے بے کسو بے یار الوداع، پیاسے چلے ہو خون کے سمندر کے روبرو، دو پھول اور موت کے لشکر کے روبرو، پروردگار دیکھ رہا تھا یہ انقلاب، کس طرح رنگ میں آئے تھے زینب کے دو گلاب، زد میں تھی جیسے تیروں کے اللہ کی کتاب، خون میں تھا ڈوب جانے کو ان موتیوں کی آب، جنت میں بال کھولے پریشان تھی فاطمہ، حالت پہ دونوں بچوں کی گریاں تھی فاطمہ، اور ایسی کڑی تھی دھوپ کہ پگلا رہی تھی سنگ، چھانے لگا تھا موت کے چہرے پہ زرد رنگ، مرنے کی دل میں آن محمد کی تھی امنگ، ہونے لگی تھی موت سے اب کم سنی کی جنگ، تیغوں کو پیار کرتے تھے زینب کے دونوں شیر، اور دشمن پہ وار کرتے تھے زینب کے دونوں شیر، ششتر تھا اس جہاد پہ سب دشت کربلا، روح علی کی آتی تھی آواز مرحبا، منظر تھا کربلا میں جو خیبر کی جنگ کا، ہر وار پہ حسین کی آتی تھی یہ صدا، جو سر کٹا ہے تن سے وہ سر افراز ہو گیا، تا حشر انقلاب کا آغاز ہو گیا، اور قلب غریم میں گھسے جاتے تھے بے خطر، چیرے بدن لعینوں کے شیروں نے سر تسر، ماں کی دعاؤں کو تھے بنائے ہوئے سپر، ڈر سے قریب آتا نہ تھا کوئی بدگوہر، تیغوں کے سامنے رہی دیوار جسم کی، خوشبو تھی گرم لہو کی تو مہکار جسم کی، جو سامنے تھا اس کو پیام اجل دیا، بیعت کا لفظ پاؤں کے نیچے کچل دیا، سینوں پہ تیر رو کے کمانوں کو بل دیا، اور دشمن کی ساری فوج کا نقشہ بدل دیا، اہل جفا کی موت کا اعلان ہو گیا، ایک اور انقلاب کا سامان ہو گیا، پیاسوں نے کم سنی کے وہ جوہر دکھا دیے، جھوٹی شجاعتوں کے سبھی بت گرا دیے، جو سر تنے ہوئے تھے وہ سب سر جھکا دیے، اور آنکھوں پہ جو پڑے تھے وہ پردے اٹھا دیے، کربل میں جیسے نور کا طوفان آ گیا، چلائی موت موت کا سامان آ گیا، اور فوجے لئین نے بچوں پہ کی اب زمین تنگ، امڈی سپاہ یزید کی برسے غضب کے سنگ، دو کم سنوں سے لشکر بدکار کی تھی جنگ، بچوں کی اب کباؤں پہ تھا سرخ خون کا رنگ، سر پہ لگے جو گرز قدم ڈگمگا گئے، دو جہاں جس طرح سے لہو میں نہ آ گئے، چلنے لگیں اب محمد پہ برچیاں، یوں لگ رہا تھا سینے سے باہر تھی پسلیاں، جسموں پہ جگمگاتی تھی زخموں کی کہکشاں، ہونٹوں پہ پھیر لیتے تھے سوکھی ہوئی زبان، گیسو کھلے تو سینوں پہ تلواریں چل گئیں، وہ رنگ پڑا کہ جسموں سے روحیں نکل گئیں،
اور گھوڑوں سے لاشیں روندے گئے، وا مصیبتا، آل نبی کے خیموں میں کوہرام مچ گیا۔ گھبرا کے دی حسین نے عباس کو صدا، دیکھو ذرا تو چاند سے چہروں کو کیا ہوا۔ حاطف پکارا، زینب کی دلگیر لٹ گئی، الے غل پڑ گیا، حسین کی ہمشیر لٹ گئی۔ خیموں میں آئیں اون محمد کی میتیں، ڈوبی ہوئی لہو میں تھی بچوں کی صورتیں۔ پل بھر کو جیسے رکنے لگی دل کی دھڑکنیں، لو اب شروع ہے بنت علی پر مصیبتیں۔ دل میں جو درد اٹھا تھا اس کو دبا لیا، ارے شبیر نے بہن کو گلے سے لگا لیا۔ زینب نے ڈالی بھائی کے چہرے پہ جب نظر، کہنے لگے حسین سے بی بی وہ نوحہ گر، بھیا بتاؤ کیسے لڑے میرے خوش نظر؟ برسے تھے کیا یزیدوں کی فوجوں پہ ٹوٹ کر؟ رکھا ہے مان بچوں نے میری زبان کا، ارے صدقہ اتر گیا میرے بھائی کی جان کا۔ اور زینب نے دونوں لاشوں کے منہ چوم کر کہا، لو دودھ میں نے بخشا تمہیں، تم پہ میں فدا، ماں سرخ روح ہے کرتی ہے شکر خدا ادا، جائے گی رب کے سامنے خوش بنتے مرتضی، صدمہ ہے کب لہو میں نہائے شباب کا، ارے لکھا ہے تم نے باب نیا انقلاب کا، اے انقلاب نو کی بہارو تمہیں سلام، عرش حسینیت کے ستاروں تمہیں سلام، اللہ کے رسول کے پیاروں تمہیں سلام، ارے تشنا لبی کی تیک مارو تمہیں سلام، تم پر سلام فاطمہ زہرا کے لال کا، ارے تم پر سلام ساری محمد کی آل کا۔ زینب کے دل کے ٹکڑوں علمدار کا سلام، ابن حسن کا عابد بیمار کا سلام، بنت علی کا حیدر کرار کا سلام، پروردگار احمد مختار کا سلام، بھیجا سلام تم پہ ہے نہر فرات نے، کرب و بلا میں چیختی غربت کی رات نے، اور شاہ نجف کے شیروں ہو قرآن کا سلام، ارے موسیٰ کا، ابراہیم کا، سلمان کا سلام، اللہ کے رسول کے ایمان کا سلام، ارے دنیا کے سب شہیدوں کے سلطان کا سلام، نیزوں پہ سر بلند سروں کا تمہیں سلام، تا حشر ارجمند سروں کا تمہیں سلام، اور قرآن کی ساری فتح کی آیات کا سلام، قرآن کی ساری فتح کی آیات کا سلام، شمس و قمر کا، ارض و سماوات کا سلام، اس قافلہ شام کے سادات کا سلام، ارے کرب و بلا کی دشت کی اس رات کا سلام، وہ رات جس پہ زہرا و حیدر تھے اشکبار، وہ رات جس پہ جن و ملائک تھے سوگوار، ارے تشنا لبو فرات کے پانی کا لو سلام، اکبر کی خونہائی جوانی کا لو سلام، ارے جسموں سے بہتے خون کی روانی کا لو سلام، ہر رخ سے انقلاب کے بانی کا لو سلام، ہو کم سنوں پہ آیا اے تطہیر کا سلام، ارے بنت علی کا، مادر بشیر کا سلام۔ صفدر قلم کو روک لو، پھٹتا ہے اب جگر، لٹنے کو کربلا میں ہے سبت نبی کا گھر، اب ہوں گی شاہزادیاں بلوے میں ننگے سر، ارے تاب قلم کہاں جو لکھے شام کا سفر، اب ہے سبات اون محمد کے نام کو،
ارے اس عمر میں بچایا خدا کے نظام کو. صفدر بسب خاموش کہ جلنے لگا بدن، وہ گرم ریت اور شہیدان بے کفن، بے نور ہو گئی ہے ستاروں کی انجمن. اب بنت فاطمہ تیرے بازو ہے اور رسن، گھر فاطمہ کا دشت میں سب بے نشاں ہوا. ارے نوکے سنہ پہ سورہ کوثر آیا ہوا، اب رب کائنات سے صفدر کرو دعا، قائم رہے یہ مرثیہ لکھنے کا سلسلہ، دربار باب علم سے موضوع ملے نیا، ہوتی رہے ہزاروں برس مجلس عزا. ہاں مرتبہ ہو مولا عزادار کا بلند، تا حشر یہ علم رہے سرکار کا بلند. بیمار ہیں خدایا جو ان کو شفا ملے، دل کا سکون بصدقۂ کرب و بلا ملے، آنسو بہاتی آنکھوں کو رزق حیا ملے، اس کی عبادتوں کی اسی سے جزا ملے، یہ مرثیہ بھی نظر شہ